عزرا آٹھواں باب ارتخشاستہ بادشاہ کے دور سلطنت میں جو لوگ میرے ساتھ بابل سے نکلے ان کے آبائی خاندانوں کے سردار یہ ہیں اور ان کا نسب نامہ یہ ہے بنی فخیاس میں سے جرسوم بنی اتمر میں سے دانیل بنی داؤد میں سے ہتوش بنی سکنیا کی نسل کے بنی پر اوس میں سے زکریا اور اس کے ساتھ 150 مرد نسب نامہ کی روح سے گنے ہوئے تھے بنی پخت مواب میں سے الیہوانی بنی زراخیا اور اس کے ساتھ 200 مرد اور بنی سکنایا میں سے یزریل کا بیٹا اور اس کے ساتھ 300 مرد اور بنی ادین میں سے عبد بن یونتن اور اس کے ساتھ 50 مرد اور بنی ایلام میں سے یسایا بن اتلیا اور اس کے ساتھ 70 مرد اور بنی سفتیا میں سے زبدیا بن مکائل اور اس کے ساتھ 80 مرد اور بنی یواب میں سے عبدایا بن یہیل اور اس کے ساتھ 218 مرد اور بنی سلومیت میں سے یوسفیا کا بیٹا اور اس کے ساتھ 160 مرد اور بنی ببی میں سے زکریا بن ببی اور اس کے ساتھ 28 مرد اور بنی ازجاد میں سے یہوحنان بن حکتان اور اس کے ساتھ 110 مرد اور بنی ادو نکام میں سے جو سب سے پیچھے گئے ان کے نام یہ ہیں علی فلت اور یلیل اور سمیا اور ان کے ساتھ 60 مرد اور بنی بیگوی میں سے اوتی اور زبود اور ان کے ساتھ 70 مرد پھر میں نے ان کو اس دریا کے پاس جو ہادا کی سمت کو بہتا ہے اکٹھا کیا اور وہاں ہم 3 دن خیموں میں رہے اور میں نے لوگوں اور کاہنوں کا ملاحظہ کیا پر بنی لاوی میں سے کسی کو نہ پایا تب میں نے الیزر اور اریل اور سمیا اور الناتن اور یاریب اور الناتن اور ناتن اور یاریب اور الناتن اور ناتن اور زکریا اور مسالم کو جو رئیس تھے اور یو یاریب اور الناتن کو جو معلم تھے بلوایا اور میں نے اس کو کسفیا نام ایک مقام میں ادو سردار کے پاس بھیجا اور جو کچھ ان کو ادو اور اس کے بھائیوں نتنیم سے کسفیا میں کہنا تھا بتایا کہ وہ ہمارے گھر کے خدا کے لیے خدمت کرنے والے ہمارے پاس لے آئیں اور چونکہ ہمارے خدا کی شفقت کا ہاتھ ہم پر تھا اس لیے وہ محلی بن لاوی بن اسرائیل کی اولاد میں سے ایک دانش مند شخص کو اور سربیا کو اور اس کے بیٹوں اور بھائیوں یعنی 18 آدمیوں کو اور حسبیا کو اور اس کے ساتھ بنی میراری میں سے یسایا کو اور اس کے بھائیوں اور ان کے بیٹوں کو یعنی 20 آدمیوں کو اور نتنیم میں سے جن کو داؤد اور امیروں نے لاویوں کی خدمت کے لیے مقرر کیا تھا 220 نتنیم کو لے آئے ان سبوں کے نام بتا دیے گئے تھے تب میں نے احاوا کے دریا پر روزہ کی منادی کرائی تاکہ ہم اپنے خدا کے حضور اس سے اپنے اور اپنے بال بچوں اور اپنے مال کے لیے سیدھی راہ طلب کرنے کو فروتن بنے کیونکہ میں نے شرم کے باعث بادشاہ سے سپاہیوں کے جتھے اور سواروں کے لیے درخواست نہ کی تھی
تاکہ وہ راہ میں دشمن کے مقابلہ میں ہماری مدد کریں، کیونکہ ہم نے بادشاہ سے کہا تھا کہ ہمارے خدا کا ہاتھ بھلائی کے لیے ان سب کے ساتھ ہے جو اس کے طالب ہیں، اور اس کا زور اور قہر ان سب کے خلاف ہے جو اسے ترک کرتے ہیں۔ سو ہم نے روزہ رکھ کر اس بات کے لیے اپنے خدا سے منت کی، اور اس نے ہماری سنی۔ تب میں نے سردار کاہنوں میں سے 12 کو، یعنی سربیا اور حسبیا اور ان کے ساتھ ان کے بھائیوں میں سے 10 کو الگ کیا، اور ان کو وہ چاندی، سونا اور زروف، یعنی وہ ہدیہ جو ہمارے خدا کے گھر کے لیے بادشاہ اور اس کے وزیروں اور امیروں اور تمام اسرائیل نے جو وہاں حاضر تھے نظر کیا تھا تول دیا۔ میں ہی نے ان کے ہاتھ میں 650 کنتار چاندی اور 100 کنتار چاندی کے برتن اور 100 کنتار سونا اور سونے کے 20 پیالے جو 1000 درہم کے تھے، اور چوکھے چمکتے ہوئے پیتل کے 2 برتن جو سونے کی طرح قیمتی تھے تول کر دیے۔ اور میں نے ان سے کہا کہ تم خداوند کے لیے مقدس ہو، اور یہ برتن بھی مقدس ہیں، اور یہ چاندی اور سونا خداوند تمہارے باپ دادا کے خدا کے لیے رضا کی قربانی ہے۔ سو ہوشیار رہنا، جب تک یروشلم میں خداوند کے گھر کی کوٹھڑیوں میں سردار کاہنوں اور لاویوں اور اسرائیل کے آبائی خاندانوں کے امیروں کے سامنے ان کو تول نہ دو، ان کی حفاظت کرنا۔ سو کاہنوں اور لاویوں نے سونے اور چاندی اور برتنوں کو تول کر لیا، تاکہ ان کو یروشلم میں ہمارے خدا کے گھر میں پہنچائیں۔ پھر ہم پہلے مہینے کی 12 تاریخ کو احاوا کے دریا سے روانہ ہوئے کہ یروشلم کو جائیں، اور ہمارے خدا کا ہاتھ ہمارے ساتھ تھا، اور اس نے ہم کو دشمنوں اور راستہ میں گھات لگانے والوں کے ہاتھ سے بچایا، اور ہم یروشلم پہنچ کر 3 دن تک ٹھہرے رہے، اور 4th دن وہ چاندی اور سونا اور برتن ہمارے خدا کے گھر میں تول کر کاہن مرموت بن اوریا کے ہاتھ میں دیے گئے، اور اس کے ساتھ الیزر بن فخیاس تھا، اور ان کے ساتھ یہ لاوی تھے، یعنی یوزباد بن یشو اور نوعیدیا بن بنوی۔ سب چیزوں کو گن کر اور تول کر پورا وزن اسی وقت لکھ لیا گیا، اور اسیری میں سے ان لوگوں نے جو جلاوطنی سے لوٹ آئے تھے اسرائیل کے خدا کے لیے سوختنی قربانیاں چڑھائیں، یعنی سارے اسرائیل کے لیے 12 بچڑے اور 96 مینڈے اور 77 برے اور خطا کی قربانی کے لیے 12 بکرے، یہ سب خداوند کے لیے سوختنی قربانی تھی۔ اور انہوں نے بادشاہ کے فرمانوں کو بادشاہ کے نائبوں اور دریا پار کے حاکموں کے حوالہ کیا، اور انہوں نے لوگوں کی اور خدا کے گھر کی حمایت کی۔